بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے پاکستانیوں۔ سب سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیجیے، آپ کا بہت شکریہ۔ نواز شریف اور ان کے بیٹے دونوں کو نماز پڑھنی نہیں آتی، یہ نماز پڑھنے کا کون سا طریقہ ہے؟ یہ ہمارے اسلامی ملک کے لیڈر ہیں جن کو خود نہیں پتہ کہ نماز کے بعد کس طرح پڑھتے ہیں، دعا کس طرح کرتے ہیں، سجدہ کس طرح کرتے ہیں، عمرہ حج سارا کچھ ادا کیا انہوں نے۔ سعودی عرب بار بار جاتے ہیں، لیکن سعودی عرب جانے کا ان کا مقصد کچھ اور ہے۔ ہم غریب لوگوں کا مقصد اللہ تعالیٰ سے ملنا، اللہ تعالیٰ سے بات کرنا، اللہ تعالیٰ کے سامنے بیٹھ کر رونا، گڑگڑانا اور ہزاروں دعائیں مانگنا، ان لوگوں کا مقصد چالیں چلنا ہوتا ہے۔ یہ لوگ صرف چال چلنے کے لیے جاتے ہیں، ان کو نہیں پتہ اسلام کیا ہے، دین کیا ہے۔ اگر اتنا پتہ ہوتا تو نواز شریف صاحب اپنے بچوں کی پرورش ہی اچھی کر لیتے۔ نہ بچوں کی پرورش اچھی کی، نہ اولاد کو سنوارا، بس دنیا ان کی سنوار دی، آخرت کی کبھی فکر نہیں کی۔ دنیا ان کی لوٹ لوٹ کر باقیوں کا پیسہ ان کی جھولیوں میں بھر دیا، عوام جائے پہاڑ میں۔ بیٹی خوش رہے، داماد خوش رہے، بیٹے خوش رہے، آگے آنے والا خاندان خوش رہے، یہ سب کچھ نواز شریف صاحب نے کر لیا، لیکن آخرت کی فکر نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو، سب کو معاف کرنے والا ہے، بے شک ان کو بھی معاف کرے، لیکن اگر پاکستان کے حالات کی صحیح کر دیں تو عوام کے دل سے ان کے لیے دوا نکلے گی، اپنا سارا پیسہ پاکستان لا کر۔